अज़ीज़ तलबा व तालिबात, आज के इस वीडियो में हम यूनिट नंबर 6 से भारत में समाजी मसाइल, इस यूनिट से समाजी मसाइल में से पहला समाजी मसला उम्र दराज़ी, इसके मुतालिक मालूमात हासिल करेंगे। इससे कबल के वीडियो में हम देख चुके हैं कि समाजी मसला किसे कहते हैं और समाजी मसले के मानी व नौइयत क्या है। तो आइए हम देखते हैं उम्र दराज़ी का मसला किस तरह से एक अहम और काबिल गौर मसला हमारे हिंदुस्तान में पाया गया है। हम सभी के ख़ानदानों में और रिश्तेदारों में कुछ अफराद ऐसे भी होते हैं जो उम्र दराज हैं। हमने ऐसे बहुत सारे मसाइल के बारे में सुना और देखा भी है जो उनकी तवज्जो से मुतल्लिक़ हैं। उनकी ज़रूरियात मुख्तलिफ़ हैं जो हमारी तवज्जो तलब हैं। आप उन नौजवानों के बारे में भी सुना होगा जो अपने वालिदैन को बुढ़ापे में बेसहारा छोड़ देते हैं। हमने ख़ानदानी इमलाक से मुतल्लिक़ लालच, मुल्क की तक़सीम के मामलात में जुर्म की ख़बरें भी सुनी हैं। उम्र दराज़ी क्या है? उम्र दराज़ी एक फ़ितरी और नागुज़ीर अमल है। उम्र बढ़ने और ढलने के साथ साथ फ़र्द के जिस्म और ज़हनियत में बदलाव आता है, उसे ही हम उम्र दराज़ी कहते हैं। उम्र दराज़ी की तारीफ़ें यहाँ पर मुख्तलिफ़ माहिरीन समाजियात ने अलग अलग अंदाज में बयान की हैं। जैसे कि माहिर समाजियात हिस, इनका कहना है ज़िंदगी एक नागुज़ीर और नाकाबिल वापसी अमल है, उसे ही हम उम्र दराज़ी कहते हैं। बैरन और रेज़र, इन माहिर समाजियात के मुताबिक उम्र रसीदगी से मुराद वो बाकायदा तब्दीलियाँ हैं जो बालिग़ व जनियाती तौर पर नुमाइंदगी करती हैं। माहौलियाती हालात के तहत ज़िंदगी गुजारने वाले हयातियात तारीख़ी दौर में आगे बढ़ते हैं। तो इस तरह से हम देख चुके हैं कि उम्र दराज़ी किसे कहते हैं। अब हम देखेंगे उम्र दराज़ी की खुसूसियात। स्ट्राइलर ने दराज़ी उम्र की 4 खुसूसियात बताई हैं। नंबर 1, उम्र बढ़ना आलमगीर है, यानी किसी एक मुल्क में ये मसला नहीं पाया गया है बल्कि ये आलमी सतह पर देखा गया है। यह आबादी के तमाम अफराद में होता है, मसलन बीमारी। दूसरी खुसूसियात बताई गई है, उम्र दराज़ी तरक्की पसंद है, ये एक मुसलसिल अमल है। तीसरी खुसूसियात, उम्र दराज़ी हयातियात के लिए दाखिली है। और चौथी खुसूसियात, उम्र दराज़ी ज़वाल है। उम्र दराज़ी को नापने का पैमाना ये है कि कोई फ़र्द पैदाइश से लेकर कितने सालों तक ज़िंदा रहा, उससे उम्र दराज़ी नापी जाती है। ये एक मखसूस और काबिल गिनती इक़दाम है। हिंदुस्तान में मरदमशुमारी के अमल ने आबादी की दर्जाबंदी करने में इंसान की औसत उम्र 60 साल को अपनाया है। हिंदुस्तान में उम्र बढ़ने की आबादी का ग्राफ दिन ब दिन बढ़ रहा है। लंबी उम्र और कम अमवात के नतीजे में हिंदुस्तान में उम्र दराज अफराद की तादाद में इजाफा हुआ है। अब हमें देखना है उम्र दराजी के मसाइल। उम्र रसीदा अफराद की आबादी में दर्ज झैल मसाइल पाए जाते हैं। नंबर 1, सेहत के खदशात। सेहत से मुराद जिस्मानी, ज़हनी और जज्बाती तंदुरुस्ती है। जब फ़र्द उम्र दराजी की तरफ बढ़ता है तो जिस्म के मुख्तलिफ़ आज़ा में नक़ाइस पैदा होना शुरू हो जाते हैं। ये मसाइल जिस्मानी, हयातियाती या नफ्सियाती भी हो सकते हैं, जैसे दांतों के गिरने का मसला, हड्डियों में दर्द का मसला, पेट का मसला, दिल का मसला, ब्लड प्रेशर का मसला, कम सुनाई देना, कम दिखाई देना वगैरह वगैरह। जिस्मानी परेशानियों के अलावा ज़हनी सेहत के मसाइल भी होते हैं, जिनमें तनाज़ात, अदम इत्मीनान, मायूसी, इज़्तिराब, तन्हाई वगैरह शामिल हैं। सेहत में लोगों की जज्बाती
بہبودگی بھی شامل ہوتی ہیں۔ دوسرا مسئلہ ہے تنہائی۔ یہ ایک نفسیاتی مسئلہ ہے، لیکن اس کی جڑیں عمر دراز افراد کے حقیقی تجربات سے تعلق رکھتی ہیں۔ تنہائی خاص طور پر ایسے افراد سے مطابقت رکھتی ہیں جو افراد اکیلے ہوں، انہیں اولاد نہ ہو، گھر میں تنہا رہتے ہو، یا دور دراز کے علاقوں میں رہتے ہو، یا دور دراز کے علاقوں میں ملازمت کرتے ہو۔ شریک حیات یا کسی اپنے پیارے سے محروم ہو جانا بھی حد سے زیادہ تنہائی کا سبب بنتا ہے۔ ایسے کاموں سے عاجز ہو جانا جس میں پہلے قابل تھا، تنہائی کے احساس میں اضافہ کر سکتا ہے۔ ایسی مثالیں بھی موجود ہیں جن میں بچے اپنے عمر رسیدہ والدین کو گھروں سے باہر کر دیتے ہیں، خاندان میں دوسرے افراد کے ذریعے اور پڑوسیوں کے ذریعے نظر انداز ہونے کا بھی خدشہ رہتا ہے۔ تیسری خصوصیات ہے عمر درازی کی بدسلوکی۔ گھروں میں عمر دراز افراد کے ساتھ اکثر دیکھا گیا ہے کہ بدسلوکی کی جاتی ہے۔ کچھ بزرگ ایسے بھی ہیں جو ہر طرح کے کام کرنے پر مجبور ہیں۔ گھر والوں کی طرف سے ان کے ساتھ بدسلوکی، ظلم و زیادتی اور ہراساں کیا جاتا ہے۔ بہت سارے گھروں میں جسمانی زیادتی اور گھریلو تشدد کی مثالیں موجود ہیں۔ ہم دیکھتے ہیں کہ عمر دراز افراد بھیک مانگتے ہیں، کھانا مانگتے ہیں اور امداد کا مطالبہ بھی کرتے ہیں۔ چوتھا جو مسئلہ دیکھا گیا ہے وہ ہے معاشی عدم تحفظ۔ بہت سارے عمر رسیدہ افراد مالی امداد کے لیے اور مکمل طور پر یا جزوی طور پر ہی صحیح اپنے خاندان پر انحصار کرتے ہیں۔ پیدرسری خاندانوں میں یہ مالی انحصار زیادہ تر بیٹوں پر نہیں پڑتا۔ سبھی بوڑھے افراد کو پینشن نہیں ہے کہ وہ اپنی روزمرہ اور طبی ضروریات کی دیکھ بھال کر سکیں۔ پانچواں جو مسئلہ دیکھا گیا ہے وہ ہے ہمدردی کی کمی۔ آج کی مشینی زندگی میں انسان کے پاس مشکل سے فرصت کے اوقات ملتے ہیں۔ آج انسان مادیت پسندی میں راحت کے لیے تگ و دو کر رہا ہے۔ گھر کے عمر دراز افراد پر دھیان رکھنے کے لیے ان کے پاس وقت کی کمی دیکھی گئی ہے۔ بزرگوں کی ضروریات کو بھی پورا کرنے کی فرصت ان کے پاس نہیں رہتی۔ گھر کے افراد اور رشتہ دار بھی اپنے گھروں میں بوڑھوں کی پریشانیوں کا ازالہ کرتے ہیں۔ گھروں کے نوجوان، بچے، بالغ افراد اور بوڑھوں کی دیکھ ریکھ کرنے والے افراد بھی ان کی پریشانیوں کو سمجھنے میں ناکام ہو سکتے ہیں۔ وہ بوڑھوں کے ساتھ معاملات سلجھانے میں جبر اور طاقت کا استعمال بھی کرتے دیکھے گئے ہیں۔ چھٹا جو مسئلہ دیکھا گیا ہے وہ ہے دماغی صحت سے متعلق مسائل۔ بوڑھے افراد میں پریشانی، تشویش اور افسردگی عام بات ہے۔ اس کے ساتھ اس طرح کا احساس بھی انہیں ہو سکتا ہے کہ وہ کسی کے گھر والوں، دوستوں اور رشتہ داروں پر بوجھ ہیں۔ آج بزرگوں کے تعلق سے ماہر طب نفسیات اور صلاح کاروں سے مشورہ کرنے کا رجحان آہستہ آہستہ تبدیل ہوتا جا رہا ہے۔ ایک اور خاص مسئلہ ان لوگوں کا دیکھا گیا ہے کہ صحت کی مناسب دیکھ بھال۔ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ عمر رسیدہ افراد کو جسمانی یا نفسیاتی بیماریوں کے لیے کسی بھی قسم کی صحت کی دیکھ بھال تک رسائی حاصل نہ ہو، مختلف چھوٹی بڑی بیماریوں میں مبتلا ہو اور ان کا علاج نہ ہو رہا ہو، جیسے کینسر کی بیماری، الزائم کی بیماری، چڑچڑاپن، آنتوں کے غدود، بے ضابطگی، دماغی صحت کے خدشات جیسے افسردگی، غضب، خود اعتمادی کا خاتمہ۔ ان تمام امراض کے لیے سہولت دستیاب نہیں ہوتی ہے۔ عمر رسیدہ گھروں کی کمی۔ اولڈ ایج ہوم جو بزرگوں کے لیے بنائے گئے ہیں یہ ناکافی ہیں۔ اگر جگہ موجود بھی ہو تو وہاں کے اخراجات برداشت نہیں کر سکتے۔ عمر رسیدہ افراد کے بہت سے گھروں یا پناہ گاہوں میں بنیادی سہولیات کا فقدان ہے۔ کوئی بھی تجارتی لالچ کو نظر انداز نہیں کر سکتا۔ نواں جو مسئلہ دیکھا گیا ہے وہ ہے استحصال۔ عمر رسیدہ افراد استحصال کا نشانہ بنتے ہیں، خصوصاً جب وہ ہر قسم کی خدمات، ذاتی حفظان صحت، بینک میں دستخط کرنے اور قانونی دستاویزات وغیرہ کے لیے بڑھتے ہوئے دوسروں پر انحصار ہو جاتے ہیں۔
10वीं जो